دوستو اس وقت میں گاڑی میں موجود ہوں اور بہت سے وقت بعد میں بس میں جا رہا ہوں کیونکہ وہ یار میرے ساتھ دوست بھی اس وقت موجود ہے. آپ نثار بھائی سلام کیجیے دوستوں. تو آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سفر کو آسان فرمائے. تو چلو انشاءاللہ آپ دوستوں سے ملاقات ہوگی, آپ مزید ویڈیو دیکھتے رہے. فائنلی دوستو جب میں بس کے لیے یہاں پہنچا تو بس والوں نے کہا کہ ٹکٹ پتہ نہیں ان لوگوں نے بھیج دیا کہ کیا ہوا. بہرحال ہم نے پھر فلائٹ بک کیا اور ابھی میں اور نثار بھائی جا رہے ہیں ایئرپورٹ. تو بس یار بس والوں نے ہمارے ساتھ جو بھی کیا اچھا نہیں کیا. تو چلے یار ابھی ایئرپورٹ جا رہے ہیں اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو انشاءاللہ حرمین شریفین کے نظارے دکھاتے ہیں. آہا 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 آہا